औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना यअकुलून रिबा, और वो जो खाते हैं सूद, ला यक़ूमूना, नहीं वो खड़े होंगे, इल्ला मगर, कमा जैसा कि यक़ूमुल लज़ी खड़ा होता है वो जो यतख़ब्बतुहु शैतानु मिनल मस, जिसे खतबी बना दिया हो उसे शैतान ने, मिनल मस छूकर, ज़ालिका भी अन्नहुम, ज़ालिका ये भी अन्नहुम, वजह इसके कि वो क़ालू वो कहते थे, इन्नमल बेउ, बेशक के तजारत मिस्लुर रिबा, मानिद है सूद के, व अहल्लल्लाहु, और हलाल किया अल्लाह ने, हालांकि हलाल किया अल्लाह ने किसको, तजारत को, वह हर्रम रिबा, और उसने हराम किया सूद को। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि जो लोग सूद के ज़रिए माल कमाएंगे, हराम ज़राए से माल कमाएंगे, ठीक है ना, जैसे कोई भी सूद का अगर ज़रिया है, इससे वो माल इकट्ठा कर रहे हैं, वो क़यामत वाले दिन अल्लाह के सामने ऐसे खड़े होंगे जैसे किसी शख्स को शैतान ने छूकर खतबी नहीं बना दिया होता, पागल बना दिया होता है। यानी कि जब शैतान किसी इंसान को छूता है, किसी ने अगर कोई असेब का असर हो जाए, शैतान उसको जब छूता है तो क्या कर देता है, उसकी अक्ल के ऊपर, उसकी दिमाग के ऊपर क्या कर लेता है, कब्जा कर लेता है, काबिज हो जाता है, उसके ख्यालात के ऊपर काबिज हो जाता है, और वो शख्स वही बातें करना शुरू कर देता है जो उसको उसका शैतान उसको सुझाता है, और उसी के मुताबिक अमल करना शुरू कर देता है, उसको अच्छे बुरे की तमीज़ ही नहीं रहती। और अल्लाह ताला फरमाते हैं इन सूदखोरों का हाल ऐसा होगा कि ये अल्लाह के यहाँ ऐसे खड़े होंगे जैसे इन्हें शैतान ने छूकर क्या बना दिया हो, खतबी बना दिया हो। तो शैतान का छूना ज़हरी तौर पर भी, हकीकी तौर पर भी असर रखता है। जैसा कि अगर किसी शख्स को शैतान छू लेता है तो उसके जिस्मानी तौर पर उसका असर रहता है, यानी कि शैतान इंसान के जिस्म के ऊपर क्या होता है, असरअंदाज होता है। और जनात के जरिए नजर का लगना भी हक है। जनात की नजर का लगना भी क्या है, हक है। मसलन अब हम बैठे हुए हैं, हमें नहीं पता कि हमारे पास इधर कोई जिन भी मौजूद हो, तो अगर हमने अल्लाह का वहां कलमा नहीं पढ़ा, कोई भी अल्लाह का नाम नहीं लिया, तो क्या होगा, जन्नात की नजर यानी कि शयातीन की नजर लग जाती है, लग सकती है। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को जो बीमारी लगी थी, उसका भी उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला मुझे शैतान ने क्या पहुंचाया है, नुकसान पहुंचाया है, शर पहुंचाया है। तो इससे क्या पता चलता है कि शैतान हमारे जिस्म में असरअंदाज होता है, और इसकी नज़र भी लगती है, इंसानों की भी नज़र लगती है और जन्नात की भी नज़र लगती है। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बताया है मिनल जिन्नति वन्नास, हमें इनके शर से, मतलब कि जन्नात के शर से और इंसानों के शर से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम क्या लेते हैं, पनाह लेते हैं, हमें पनाह सिखाई गई है। ज़ालिका भी अन्नहुम, वो वजह इसके कि वो क़ालू, वो कहते हैं, इन्नमल बैउ मिस्लु रिबा, वो सूद क्यों खाते हैं, क्योंकि उन्हें समझ नहीं आती, इतने खतबी हो चुके हैं, इतने पागल हो चुके हैं, इतने मजनून हो चुके हैं, उन्हें इस बात की समझ ही नहीं आती। क़ालू, वो कहते हैं, इन्नमा, बेशक के, इन्नमल बैउ, बेशक के तजारत, मिस्लु रिबा, मानिद है सूद के, यानी कि सूद जो हम तजारत क्या करते हैं, सूद को तजारत की मानिद करार देते हैं। व अहल्लल्लाहुल बैअ, और हालांकि कि अल्लाह ने तजारत को क्या किया है, हलाल किया। अल्लाह ने कहा तजारत हलाल है, तजारत में माल लगता है, तजारत में वक्त लगता है, तजारत में मेहनत लगती है, तजारत में सलाहियतें लगती हैं। वह हर्रम रिबा, और हालांकि अल्लाह ने हराम किया है रिबा को, सूद को हराम किया है, क्योंकि सूद में ना तो इंसान का वक्त लगता है, ना मेहनत लगती है, ना मशक्कत लगती है। एक सूदी शख्स क्या करता है, सारा दिन अपने माल के जरिए वो सूद ले रहा होता है, और वो फारिग होता है, और उसके पास करने के लिए कोई काम नहीं होता, और अजीब किस्म के वो कामों में शिकार होता है, और उसका टाइम भी अच्छा नहीं गुजरता क्योंकि वो मेहनत नहीं करता। हर वो काम जिसमें हमारी मेहनत शामिल हो, वो क्या है, वो एक नफामंद और हलाल काम है, जिसमें ना हमारी ज़हनी सलाहियतें लगें, जिसमें ना हमारी मेहनत लगे, जिसमें ना हमारी मशक्क़त लगे, जिसमें ना हमारा पैसा लगे, और जिसमें ना हमारा वक्त लगे, तो वो माल, वो काम कौन सा होगा, हराम होगा। तो अब क्या कहा जा रहा है कि वो क्या करता है, वह हर्रम रिबा, अल्लाह ताला ने
کیا کیا ہے؟ حرام کیا ہے سود کو. فمن تو جو کوئی جاہو آ جائے اس کے پاس موعظتن کوئی نصیحت من ربی اس کے رب کی طرف سے. اب اللہ تعالیٰ کی کوئی نصیحت کوئی پیغام آیا قرآن پاک میں سود کی مذمت کے اوپر آیتیں مبارکہ آ رہی ہیں، اللہ کی آیات آ رہی ہیں. اب اللہ کی نصیحت تو آ رہی ہے نا، تو وہ کیا کرے؟ اس کے پاس اگر کسی سود کا کوئی کاروبار شخص کر رہا ہے، اس کے پاس اللہ کی نصیحت آ جائے، فانتہا پس وہ باز آ جائے، جو پہلے ہوا سو ہوا، اب وہ کیا کرے؟ سود کو چھوڑ دے. فانتہا وہ باز آ جائے، فلاح تو اس کے لیے ما سلف جو پہلے ہو چکا، اس کے لیے وہ ہے جو پہلے ہو چکا، جو پہلے وہ جتنا بھی کام کر چکا، سودی کاروبار کر چکا، پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا. اب اللہ کا حکم اس شخص کے پاس آ چکا ہے، اب وہ کیا کرے؟ اس کام کو ختم کر دے. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ اور معاملہ ہے اس کا اللہ کے سپرد. یعنی کہ اب اللہ چاہے تو اسے بخش نہیں، اس کے حال پہ رحم فرمائے. اب اس کا معاملہ کس کی طرف چلا گیا؟ اللہ کی طرف چلا گیا. وَمَنْ عَادَ اور جو کوئی لوٹے، مطلب کہ کیا کرے؟ تھوڑی دیر کے لیے توبہ کر لے اور سودی کاروبار کیا کر دے؟ چھوڑ دے. لیکن کچھ عرصے بعد، تھوڑی دیر کے بعد وہ کیا کرے؟ واپس وہی کام سٹارٹ کر لے، شروع ہو جائے سود کی طرف. اللہ فرماتے ہیں جو سود چھوڑ کر پھر دوبارہ سود کی طرف پلٹے، فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ اللہ اعلان کر رہے ہیں اس کے لیے، سود کھور کے لیے کیا ہے؟ فَأُولَئِكَ یہی لوگ ہیں اصحاب النار، ساتھی ہیں آگ کے، یہ آگ کے ساتھی ہیں. ان کا ٹھکانہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جہنم بتا رہے ہیں. کس کا؟ جو ربا کا کاروبار کرتے ہیں. ہم فیہا خالدون، یہ قرآن بتا رہا ہے وہ اس جہنم میں کب تک رہیں گے؟ ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سود لینے والے، سود دینے والے، لکھنے والے، لکھانے والے، گواہوں پر سب پر لعنت کی ہے، اور فرمایا وہ سب گناہ میں برابر کے شریک ہیں. یہ مسلم کی حدیث ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ سود کا جتنا بھی عملہ اس کے ساتھ تعاون کرتا ہے وہ سب اس گناہ میں، سودی کاروبار میں برابر کا شریک ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر سود کے گناہ کے 70 حصے کیے جائیں تو اس کا کمزور حصہ یہ بھی ہے کہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنا، زنا کرنے کے برابر ہے. دیکھیں زنا کتنا برا کام ہے اور کتنا گناہ کبیرہ میں آتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گناہ کبیرہ بتائے، جن میں سے شرک کرنا گناہ کبیرہ ہے، کسی کے اوپر جادو کرنا گناہ کبیرہ ہے، جہاد کے وقت میدان سے بھاگ جانا گناہ کبیرہ ہے، اور اسی طرح کسی پاک باز عورت کے اوپر بہتان لگانا، تہمت لگانا، یہ بھی کیا ہے؟ گناہ کبیرہ ہے. اسی طرح سود کھانا بھی کیا ہے؟ گناہ کبیرہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سود کا 1 درہم جو آدمی کھاتا ہے وہ اس کے سودی ہونے کو جانتا ہے تو وہ گناہ میں 36 مرتبہ زنا کرنے سے زیادہ سخت ہے. یہ مسند احمد کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کہاں آتے ہیں؟ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی اتنی پیاری تعلیم و تربیت کا اہتمام کرتے ہیں. وہی آ رہی ہے، مواخات مدینہ قائم ہو رہی ہے، بھائی ایک مہاجر کا ہاتھ پکڑ کر ایک انصار کے ہاتھ میں دیا جا رہا ہے، تو سودی کاروبار کو ختم کیا جا رہا ہے، حرام کے دندوں کو ختم کیا جا رہا ہے، بلکہ وحی الہی کی تعلیمات کے پیش نظر صحابہ کرام میں ایک خود غرضی کی جگہ احسار آ رہا ہے اور ایک حرام کاموں کی جگہ صدقات کا فروغ آ رہا ہے. اللہ کی راہ میں وہ اپنا مال دوڑ کر خرچ کر رہے ہیں، دن اور رات خرچ کر رہے ہیں. اتنا پیارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا صحابہ کرام کے اوپر اتنا پیارا اثر ہوا کہ صحابہ کرام انصار انہیں کہا گیا تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنے آدھا گھر کن کو دے دیا؟ اپنے مہاجر بھائی کو دے دیا. ہر کام، ہر وہ چیز انہوں نے آدھی تقسیم کی کہ یہ ہمارے بھائی مجبور ہیں، بے حال آئے ہیں، اللہ کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ کے آئے ہیں. ہر طریقے کے ساتھ انصار بھائیوں نے مہاجر بھائیوں کا کیا دیا؟ ساتھ دیا.
تو جہاں اتنا پیارا خوبصورت معاشرہ پروان چڑھے وہاں سود جیسے کام کی مذمت ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں وَيَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا، اللہ مٹاتا ہے سود کو، وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اور بڑھاتا ہے صدقات کو۔ اللہ تو سود کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور کس کو بڑھانا چاہتے ہیں؟ صدقات کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ اگر صدقات عام ہو جائے، ٹھیک ہے، ہر شخص کو یہ شوق لگ جائے میں نے دن رات اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا ہے، تو کوئی سود لے گا؟ سودی کاروبار ہوگا؟ ہر شخص کی ضرورت پوری ہو رہی ہے۔ واللہ لا یحب کل کفار اثیم، اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا کہ اس کو بہت سخت ناشکرے اور بہت گناہ گار کو۔ سخت ناشکرا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی فرمان کی کیا کرتا ہے؟ نافرمانی کرتا ہے۔ اثیم وہ ہے جو حقوق العباد میں کمی کرتا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ کے نام پہ خرچ کرتے، اپنے مومن بھائیوں کا خیال رکھتے، انسانیت کا خیال رکھتے، لیکن یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ سود دیتے ہیں، سود کے ذریعے کیا کرتے ہیں؟ ان سے مال وصول کرتے ہیں، اور اس طرح انسان کے اندر بخل کے، ہرس کے اور خود غرضی کے اور ایک دوسروں کے اوپر ظلم کرنے کے کیا ہوتے ہیں؟ جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ ایک تم میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جو اپنے لیے پسند کرتا ہو وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کرے۔